السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ معزز شرکا الحمدللہ IMA 13 سالوں سے سونے اور چاندی کی تجارت کے ذریعے بلا ناغا ہر ماہ آپ تک منافع پہنچاتا آ رہا ہے اور آگے بھی پہنچاتا رہے گا 2017-18 میں حکومت کی طرف سے اچانک قوانین کی تبدیلی کی بنا پر ہندوستان کی معیشت پر بہت بڑا اثر پڑا اور بڑے بڑے تاجر حضرات کو اپنی تجارت میں خسارہ برداشت کرنا پڑا ان سب حالات سے نہ صرف تعلیم یافتہ طبقہ بلکہ ہر کوئی جانتا ہے ہر ایک کی تجارت پر اس کا اثر پڑا چاہے وہ چھوٹی تجارت ہو یا بڑی تجارت ہر تجارت پر اس کا اثر پڑا ہر ایک تاجر کو نقصان برداشت کرنا پڑا ان سب حالات کے باوجود IMA نے آپ کے اصل سرمایہ کو کچھ بھی اثر کیے بغیر اپنی قابلیت محنت مشقت اور اپنی پوری ایمانداری سے قابل قدر منافع پہنچایا ہے خاص کر اس سال جنوری فروری اور مارچ 2019 میں سونے کی قیمت میں اچھال سے سونے کے بڑے بڑے تاجروں پر بہت اثر پڑا لیکن اس کے باوجود IMA نے اپنی لگن و محنت سے آپ تک منافع پہنچایا ہے اس سال ماہ مارچ 2019 میں جن حالات کا سامنا کرنا پڑا اس سے تو سب واقف ہیں تاجر حضرات کا آمد و رفت مشکل ہر ایک کی تلاشی ہر جگہ ہر ایک چیز کی تلاشی مال تجارت کو لانا لے جانا مشکل نقد رقم پر پابندی ان تمام حالات کے باوجود ماہ مارچ 2019 کا منافع الحمدللہ آپ سب تک پہنچا ماہ مارچ میں بہت ہی کٹھن اور مشکلات درپیش ہوئیں چند ہفتوں کے لیے تجارت کو روکنا پڑا سارا ہندوستان ان مشکلات کا سامنا کیا ان تمام مشکلوں تکلیفوں کو آپ تمام جانتے ہیں ہر کوئی اس سے واقف ہے اور ماہ مارچ کا منافع بھی تاخیر سے جو پہنچا ہے وہ انتخابات ہی کی وجہ سے ہوئی ان تمام مصیبتوں تکلیفوں اور پریشانیوں کو جھیلتے ہوئے آپ شرکا کی خدمت میں الحمدللہ IMA 13 سالوں سے کرتا آ رہا ہے اور انشاءاللہ آگے بھی کرتا رہے گا اس کا مقصد صرف اور صرف آپ کی پریشانی آپ کی تکلیف دور ہو آپ کی آمدنی میں اضافہ ہو آپ کی معیشت کامیاب ہو جو 2018-19 کی تجارت کا منافع آپ کو پہنچا ہے یہ کامیاب تجارت کا منافع کہا جا سکتا ہے آپ کی خدمت کے لیے IMA ہر وقت تیار ہے انشاءاللہ ہم عہد کرتے ہیں کہ آنے والے سالوں میں آپ کو زیادہ سے زیادہ منافع پہنچانے کی کوشش کریں گے جیسا کہ گزشتہ سالوں میں ہم نے کیا ہے سال 2018-2019 کا ماہانہ منافع 33.16% اور سہمائی والوں کو 34.09% اور سالانہ والوں کو 38.67% ہم نے پہنچایا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ IMA گروپ آف کمپنیز کو صبح قیامت تک جاری و ساری فرمائے اس کمپنی کے تمام منتظمین تمام عملے کو اور تمام شرکا کو صحت و تندرستی سے نوازے اور IMA کی خدمات کو شرف قبولیت بخشے آمین ثم آمین